چل دیے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ادائے مصطفیٰ تم ہو, رضائے مصطفیٰ تم ہو, ہر ایک اتوار سے اے مقتدا احمد رضا تم ہو. شبیہ حضرت غوث الورا ابن رضا تم ہو, جہان علم کے مفتی اعظم مصطفیٰ تم ہو, ولی ابن ولی زندہ ولی ہو پارسا تم ہو, سراپا زہد ہو اور پیکر صدق و صفا تم ہو. تمہارے ظاہر و باطن پہ نازا پارسائی ہے, جو خیر اتقیا تم ہو تو ناز اصفیا تم ہو. پلا دو جام نوری اپنی نورانی نگاہوں سے, کہ نوری میں کدا ہے اور میرے ساقیا تم ہو. میری دنیا دی کا ما حسن الفت تمہاری ہے, قیامت میں میرے ماوا او ملجا آسرا تم ہو. کسی کو کیوں سناؤں داستاں اپنے مصائب کی, میرے دکھ کی دوا تم ہو میرے مشکل کشا تم ہو. مجھے توفیق صبر و استقامت بخش دو آقا, مجسم استقامت پہ کرے صبر و رضا تم ہو. اسی میں اسی میٹھی نظر سے دیکھ لو پھر اپنے منگتا کو, کہ اس کی آرزو حسرت تمنا مدعا تم ہو. تمہاری ذات میں جلوے رضا حامد رضا کے ہیں, میرے حامد رضا تم ہو میرے احمد رضا تم ہو. وہ میرے سامنے ہیں پوچھتے ہیں آرزو کیا ہے, میرے مولا زبا دے دے کہ کہہ دوں مدعا تم ہو. سخی تم ہو میں سائل ہوں, ولی تم ہو میں عاصی ہوں, مریض درد عصیاں ہوں دوا تم ہو شفا تم ہو. رضا و حامد و نوری کا گلشن ہے بہاروں پر شگفتہ اس چمن میں, خیر سے ریحاں رضا تم ہو. حضور ریحان حضرت کا یہ کلام فقیر عمر رضا قادری ندوی خادمہ ثانیہ عالیہ بریلوی شریف کی آواز.